بنگال سے بہاریوں کو بھگایا جا رہا ہے، آخر کیوں؟ جنتا دل متحدہ جے ڈی یو کے ترجمان نے مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی کے بارے میں ایک متنازع بیان دیا ہے۔ جے ڈی یو کے ترجمان اجے الوک نے کہا کہ ممتا بنرجی بنگال کو منی پاکستان بنا رہی ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ ریاست سے بہاریوں کو نکالا جا رہا ہے اور وہاں مسلسل قتل عام کیا جا رہا ہے۔ الوک نے ممتا دیدی سے درخواست کرتے ہوئے کہا کہ مغربی بنگال کو منی پاکستان بننے سے روکیں۔ یہ جو بنگال میں ہو رہا ہے وہ بہت چنتا جنک ہے، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں۔ ممتا دیدی لگاتار اس کو ایک منی پاکستان بنا رہی ہے۔ ہمارے سی ایم کو تو پتہ نہیں انہوں نے کیوں دھنیواد کیا، شاید اس لیے کیا ہوگا کہ ہم این ڈی اے سے الگ ہو کے 4 پردیشوں میں چناؤ لڑ رہے ہیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بنگال میں رہنے والے اپنے بہاریوں کو ہم لوگ بھول جائیں۔ جو 80-100 سال سے رہ کے بنگالی بن چکے ہیں ان کو آج بھگایا جا رہا ہے روہنگیاز کے دوارا، یہ کہیں سے ٹھیک نہیں ہے۔ اور ایک دھنیواد گیاپن کرنے سے آپ کی غلطیاں کم نہیں ہو جاتی ہیں۔ ہم تو اپنا سٹینڈ اسپشٹ رکھتے ہیں، اپنے سٹینڈ کے ساتھ ہی چلتے ہیں۔ بہار سے کبھی کسی کو بھگایا گیا ہو، یہاں بنگالی بھی رہتے ہیں، ساؤتھ انڈین بھی رہتے ہیں، اتر پردیش کے لوگ بھی رہتے ہیں، گجرات کے لوگ بھی رہتے ہیں جو بس چکے ہیں، کیا کبھی یہاں سے کسی کو بھگایا گیا ہے؟ لیکن بنگال سے بھگایا جا رہا ہے روہنگیاز کے دوارا، بنگالیوں کے دوارا نہیں۔